इंतजाम मुलाहिजा कर चुके हैं। नाज़रीन, अभी आपको बताएं कि कौमी असम्बली का अहम इजलास कुछ देर में शुरू होगा। वजीर आजम के खिलाफ अपोजिशन की तहरीक अदम एतमाद एजेंडे में शामिल है। उधर मुत्तहिदा अपोजिशन की पार्लिमानी पार्टी का इजलास शुरू हो गया। आसिफ अली जरदारी और शहबाज शरीफ इजलास की सदारत कर रहे हैं। शहबाज शरीफ और दीगर रहनुमाओं ने साबिक हुकूमती इत्तेहादी शाहजैन बुगटी का इजलास में आमद पर इस्तकबाल किया। इस पर मजीद बात करें 92 न्यूज हुसैन अहमद से। हुसैन, बताइएगा, आज अहम इजलास होने जा रहा है जिसमें तहरीक अदम एतमाद पर बहस की जाएगी और इसके अलावा जनूबी पंजाब का जो तरमीमी आईनी बिल है उसको भी एजेंडे में शामिल किया गया है। एजेंडे में और क्या क्या शामिल है? जी बिल्कुल, कौमी असम्बली का अहम इजलास जो है वो कुछ देर बाद पार्लियामेंट हाउस में होगा और स्पीकर असद कैसर जो है वो इजलास की सदारत करेंगे। अहम नुकात जो है वो जारी कर दिए गए हैं और तहरीक अदम एतमाद जो कि वज़ीर आज़म इमरान खान के खिलाफ है अब वो भी एजेंडे में शामिल है। आज अगर वो उसकी करारदाद पेश होती है तो उसके बाद जो है वो 20% अगर उसकी हमायत करें तहरीक की तो उसके बाद जो है वो बाकायदा मंजूर हो जाएगी और उसके बाद जो है वो उस पर बहस होगी। 2 से 3 रोज जो है वो बहस के होंगे और उसके बाद जो है वो उस पर जो है वो वोटिंग होगी और यही इम्कान जाहिर किया जा रहा है 31 या 1 अप्रैल या 2 अप्रैल तक जो है वो वोटिंग के इम्कानात हैं। दूसरी जानिब हम देख रहे हैं कि मुत्तहिदा अपोजिशन जो है इस इजलास को काफी सीरियस ले रही है और मुत्तहिदा अपोजिशन की पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ है। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ ने इजलास की सदारत की है। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी, बिलावल भुट्टो जरदारी, मौलाना असद महमूद अख्तर मेंगल समेत तमाम अपोजिशन के जो अरकान हैं और जो सीनियर रहनुमा हैं उन्होंने इस इजलास में शिरकत किया। इजलास में तहरीक अदम एतमाद और जो दीगर सियासी उमूर थे पार्लियामेंट से मुतालिक और आज के इजलास से मुतालिक उस पर जो है वो गुफ्तगू की गई है और हिकमत अमली जो है वो तय की गई है। इससे कबल आज दिन को जब इजलास तलब किया गया था तो अपोजिशन लीडर और साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और दीगर जो कायदीन हैं उनकी जानिब से अरकान कौमी असम्बली जो कि अपुल ताल्लुक रखते हैं उन्हें कहा गया था कि वो अपनी हाजिरी जो है वो इस इजलास में यकीनी बनाए और अभी हम देख रहे हैं कि अपोजिशन की अक्सरियत जो है वो इस इजलास में जो है वो शरीक थी और उसके बाद जो है वो उसमें देखा हमने अहम जो चीज आज के पार्लिमानी पार्टी के इजलास में वो ये सामने आई कि गुज़श्ता रोज जो हुकूमत को खैराबाद कहने वाले हुकूमत के अहम इत्तेहादी शाहजैन बुगटी जो थे वो आज के मुत्तहिदा अपोजिशन के जो पार्लिमानी पार्टी का जो इजलास था उसमें शिरकत के लिए जब पहुंचे तो शहबाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी, अख्तर मेंगल और असद महमूद ने उनका जो है वो उठकर भरपूर इस्तकबाल किया और उन्हें जो है वो अपने साथ जो है वो बिठाया। कौमी असम्बली का जो अहम इजलास है कुछ देर बाद ही बताया जा रहा है कि बाकायदा तौर पर शुरू हो जाएगा और उसमें सबसे अहम चीज जो है वो तहरीक अदम एतमाद है जो कि वज़ीर आज़म इमरान खान के खिलाफ जो जमा हुई थी उस पर बहस के लिए जो है वो आज तहरीक पेश की जाएगी। अगर वो तहरीक मंजूर हो जाती है 20% अरकान की मंजूरी से तो उसके बाद जो है वो बाकायदा उस पर बहस शुरू हो जाएगी। दूसरी जानिब जनूबी पंजाब का जो सूबा है, आईनी सूबा है, उस हवाले से भी जो है वो आज पेशरफ्त का इम्कान है और स्पीकर असद कैसर जो है वो कुछ देर बाद जो है वो इजलास की सदारत करेंगे। इससे कबल 28 तारीख को जो पहला इजलास हुआ, इससे कबल जो पहले इजलास हुआ था 25 तारीख को, उसमें जो है वो सिर्फ तलावत हुई थी और जो MNA जो वफात पा गए थे, जो इंतकाल हो गया था, उनकी दवाए मगफरत की गई थी और उसके बाद जो है वो इजलास को एडजर्न कर दिया गया था। लेकिन आज का इजलास इस हवाले से अहम है क्योंकि असद कैसर ने जो कि स्पीकर हैं उन्होंने गुज़श्ता जो इजलास है उस पर ही बता दिया था कि तहरीक अदम एतमाद जो है वो मैं जानता हूं कि वो यहाँ पर करारदाद जो है वो पेश हुई है तो उस पर जो है मजीद जो पेशरफ्त है वो 28 तारीख के इजलास में होगी। तो अब तमाम नजरें जो है वो आज के इजलास पर हैं जो कि कुछ देर बाद जो है वो शुरू हो जाएगा। दीगर अगर सिक्योरिटी का वाला देखा जाए तो जो रेड जोन है और जो अतराफ का जो तमाम एरिया है वो सील है। हुसैन अहमद हमारे साथ ही मौजूद रहेगा। क्या है राना तारिक, आज एक अहम इजलास होने जा रहा है जिस पर तमाम लोगों की, तमाम कौम की नजरें भी हैं, हुकूमत की नजरें भी हैं, अपोजिशन भी मुकम्मल तौर पर हिकमत अमली तय करने में मसरूफ है। क्या किस चीज के इम्कानात हैं कि हुकूमत की जानिब से और अपोजिशन की जानिब से इस बहस के दौरान क्या हिकमत अमली अपनाई जा सकती है? आज का टाइम जो है वो 4 बजे मुकर्रर किया गया था। अभी तक जो है वो अपोजिशन की मुश्तरका पार्लिमानी पार्टी का इजलास इस वक्त शहबाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी के सदारत में चल रहा है। इस वक्त इजलास में हिकमत अमली तय की जा रही है कि अगर हुकूमत ने कोई चीज बिलडोज की कोशिश की या कोई आइन से या रूल से इनहराफ किया तो उस पर क्या हिकमत अमली होगी। तमाम तरह हिकमत अमली जो है वो तय की जा रही है, किस तरह बहस में हिस्सा लेना, किन मेंबरान ने बोलना है, इस हवाले से तमाम तरह हिकमत अमली जो है वो अपोजिशन जमातें तय कर रही हैं। लेकिन इसके साथ साथ जो हुकूमती जमात है या हुकूमत के उसके इत्तेहादी हैं वो अपनी अपनी हिकमत अमली तय कर रहे हैं कि इजलास में
کیونکہ ابھی تک تو حکومت جو ہے وہ اپنے اتحادیوں سے ملاقاتیں کر رہی ہے کہ ان سے کچھ گیو اینڈ ٹیک کے معاملات جو ہیں وہ چل رہے ہیں. آج صبح کاف لیگ سے ملاقات ہوئی, اس کے بعد ابھی کاف لیگ کے رہنما جو ہیں وہ MQM اور باب کے اراکین سے ملے ہیں پارلیمنٹ لاجز میں. تو یہ معاملات چل رہے ہیں, لیکن سب سے اہم جو ہے وہ تحریک عدم اعتماد ہی اس وقت اپوزیشن کا فوکس ہے اور فوکس کیے ہوئے ہے, کیونکہ آج تمام کے تمام اراکین کو جو ہے وہ یہی باور کرایا گیا جو اپوزیشن پارٹیوں سے تعلق رکھتے ہیں. ان کو کہا گیا کہ آپ اجلاس میں آج پہنچنا ہے, اور وہ پہنچے ہیں. تمام کے تمام اراکین جتنی جماعتیں ہیں اپوزیشن کی, تمام کے تمام اراکین جو ہیں وہ اس وقت قومی اسمبلی اجلاس میں شرکت کے لیے پہنچ چکے ہیں. پارلیمنٹ پارٹی کے اجلاس میں شریک ہے, اس میں حکمت عملی طے کی جا رہی ہے. لیکن سب سے اہم ہوگا آج یہ 27 نکات پر مشتمل یہ ایجنڈا ہے. اس میں مختلف قائمہ کمیٹیز کی رپورٹ ہیں, اور اس کے علاوہ جنوبی پنجاب صوبہ کی آئینی ترمیمی بل ہے. اور کیونکہ جب بھی کوئی ریکوزیشن اجلاس ہوتا ہے تو سب سے زیادہ فوکس جو ہے وہ اپوزیشن کا ایجنڈا ہوتا ہے, کیونکہ ریکوزیشن پر جب بھی اجلاس بلایا جاتا ہے تو اپوزیشن باضابطہ طور پر قومی اسمبلی سیکریٹریٹ میں ایک ایجنڈا دیتی ہے. ایجنڈے کے تحت جو ہے اس پر کارروائی ہوتی ہے, لیکن حکومت کو بھی اختیار ہے کہ وہ اپنا ایجنڈا دے سکے. حکومت نے اس ایجنڈے میں اتنی زیادہ چیزیں نہیں ہیں, کا فوکس جو ہے وہ جنوبی پنجاب صوبے کا بل ہے. لیکن اپوزیشن کا ایجنڈا اس لیے اہم ہے کہ تحریک عدم اعتماد جمع کروائی گئی ہے قومی اسمبلی میں, وہ بھی وزیر اعظم عمران خان کے خلاف. اس پر رائے شماری ہوگی اور اس پر ووٹنگ ہوگی, لیکن اس سے پہلے جو ہے وہ بحث ہوگی. بحث مکمل ہونے کے بعد 3 دن جو ہے وہ بحث ہوگی. تمام اراکین اس بحث میں حصہ لیں گے, جس میں بتایا جائے گا حکومت کی کارکردگی کہ کیا رہی ہے 3.5 سال میں, کیا کیا ہے حکومت نے, کیا مطلب ڈیولپمنٹ کے کام کیے ہیں, کس طرح مہنگائی ہوئی ہے. یہ اپوزیشن کا ایجنڈا. لیکن اس کے بعد جب رائے شماری ہوگی وہ سب سے اہم دن ہوگا. اس میں جو ہے وہ کارڈ شو کیے جائیں گے اپوزیشن کی طرف سے کہ کتنے اچھا رانا طارق, بحث تو کی جانی ہے یقیناً, اس میں جو حکومتی اتحادی ہیں وہ بھی اس قومی اسمبلی کے اجلاس میں شرکت کریں گے, اور بحث کے دوران کس حد تک امکانات ہیں کہ جو اتحادی حکومت کے وہ اپنا جھکاؤ اپوزیشن کی طرف شو کریں گے یا پھر اپنے حکومتی ایجنڈے پر ہی قائم رہیں گے؟ کیا اس بحث کے دوران بھی یہ صورتحال واضح ہو سکتی ہے؟ جی بالکل, کیونکہ حکومتی اتحادی کہ وہ یس کر سکتے ہیں کسی کو, یس یا نو, کیونکہ اپنی مشاورت جاری رکھے ہوئے ہیں. اور کبھی ہمارے ذرائع نے ہمیں بتایا ہے کہ حکومتی اتحادی اس وقت اپنے کارڈ شو کریں گے جس دن تحریک عدم اعتماد پر ووٹنگ ہوگی. سب سے اہم چیز ہے یہ نوٹ کرنے والی بات ہے کہ انہوں نے پہلے کارڈ جو ہیں وہ استعمال نہیں کرنے اور نہ ہی شو کرنے ہیں, کیونکہ آج سے چند دن قبل گزشتہ ہفتے پیپلز تحریک انصاف کے کچھ منحرف اراکین سندھ ہاؤس میں پائے گئے. ان کے خلاف کیا ہوا, ان کو 18, 12, 14 اراکین ان کو شو کارڈ نوٹس جاری کیے گئے. تو اپوزیشن نے پہلے کھل کے کھیل دیا, اپنے پتے شو کر دیے. لیکن اتحادی جو ہیں وہ بڑے محتاط ہو کے چل رہے ہیں, محتاط ہو کے ہی وہ اپنی جن پتے وہ شو نہیں کرنا چاہتے. لیکن یہ شور ہے کہ وہ اپنے پتے اس دن شو کرائیں گے جس دن تحریک عدم اعتماد پر ووٹنگ ہوگی, یا ووٹنگ سے ایک دن پہلے شام کو متفقہ طور پر پریس کانفرنس کر کے اپنے پتے شو کریں گے. لیکن جو 3 باتیں جو بڑی ہیں اتحادی, جس میں مسلم لیگ کاف ہے, متحدہ قومی موومنٹ ہے, بلوچستان عوامی پارٹی ہے, یہ 3 جماعتوں نے طے کیا ہوا ہے کہ ہم نے اکٹھے جانا ہے جہاں بھی جانا ہے, چاہے وہ اپوزیشن میں جائیں یا حکومت کے ساتھ رہیں. یہ انہوں نے طے کیا ہوا ہے کہ وہ ہم اکٹھے فیصلہ کریں گے. لیکن GDA کے حوالے سے جو ہے وہ تھوڑا سا کام گڑبڑ ہے, اس لیے کہ فہمیدہ مرزا جو ہیں GDA کی رکن ہیں, ان کی پیپلز پارٹی کے ساتھ اچھے تعلقات نہیں رہے. ماضی میں وہ پیپلز پارٹی کا حصہ تھے. ذوالفقار مرزا کے حوالے سے ان کے آصف علی زرداری سے اختلافات ہوئے تو وہ الگ ہو گئے. اس کے بعد یہ گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس جو ہے وہ انتخابات سے قبل بنا. لیکن سب سے اہم چیز جو ہے وہ اس کی وجہ سے پیر بگاڑا جو ہے وہ اس وجہ سے جو ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں کر پائے. لیکن جو 2 اراکین ہیں جن میں غوث بخش مہر اور خائرہ بانو, ان کے حوالے سے کہا جا سکتا ہے کہ وہ اپنی پارٹی صدر کے حوالے سے وہ کوئی فیصلہ کر لیں کہ وہ حکومت کے ساتھ. ٹھیک ہے رانا طارق, آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں. ناظرین آپ کو بتائیں کہ مشیر پارلیمانی امور ڈاکٹر بابر اعوان نے کہا ہے آج اجلاس میں کچھ اہم فیصلے کیے گئے ہیں. آج عدم اعتماد کی تحریک قومی اسمبلی میں پیش کی جا رہی ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب کے خلاف تحریک عدم اعتماد پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا پورا پنڈ بھی مر جائے تو شہباز اور حمزہ نمبردار نہیں بن سکتے. انہوں نے کیا کہا ہے آپ بھی سنیے.
بڑے امپورٹنٹ سرپرائز ڈیسائیڈ ہوئے اور وہ آپ دیکھیں گے جلد آ رہے ہیں اور کچھ تھوڑا سا اس کے بعد جلد کے بعد جلد. دوسرا یہ کہ ابھی نیشنل اسمبلی چلے گی جس کے 2 ایجنڈا آئٹم بڑے امپورٹنٹ ہیں. پہلا یہ ہے کہ ہم جو ساؤتھ پنجاب ہے صوبہ اس کا بل شاہ محمود قریشی صاحب کو پیش کریں گے, اور دوسرا یہ ہے کہ جو ووٹ آف نو کانفیڈنس کے لیے تحریک پیش کی اپوزیشن نے جو ناکام ہوتی ہے آپ دیکھیں گے انشاءاللہ العزیز, اس کو آج اسمبلی میں لے کرنے کا دن ہے. پورا پرنٹ مر جائے تنا شہباز شریف تنا حمزے نے نمبردار بڑھنا ہے یاد. تو ناظرین بابا روان کی گفتگو آپ ملاحظہ کر رہے تھے. حسین آپ قومی اسمبلی کے باہر موجود ہیں, بتائیے گا کون کون سے اراکین قومی اسمبلی اب تک وہاں پر پہنچ چکے ہیں اجلاس کو اٹینڈ کرنے کے لیے؟ جی بالکل, جس طرح میں نے پہلے بتایا کہ متحدہ اپوزیشن کے جو تمام اراکین ہیں وہ اس وقت جو ہے وہ پارلیمنٹ ہاؤس میں پہنچ چکے ہیں, اور اکثریت جو ہے وہ ہم نے دیکھا کہ اس اجلاس میں جو ہے وہ شریک بھی تھے. اور جو متحدہ اپوزیشن کی پارلیمانی پارٹی کا جو اجلاس تھا وہ اس وقت جو ہے وہ شہباز شریف کی زیر صدارت پارلیمنٹ ہاؤس میں جاری ہے. سابق صدر آصف علی زرداری جو ہے وہ اس اجلاس میں شریک ہیں, بلاول بھٹو زرداری ہیں, خواجہ آصف ہیں, خواجہ سعد رفیق ہیں, شاہد خاقان عباسی ہیں, اس طرح اختر مینگل ہیں, اور JUI کے مولانا اسد محمود ہیں, اور دیگر جو چھوٹی جماعتیں ہیں ان کے جو MNAs ہیں وہ بھی جو ہے وہ اجلاس میں شریک ہیں. اس وقت جو ہے وہ بتایا یہ جا رہا ہے کہ کچھ دیر بعد ہی جو ہے وہ باقاعدہ طور پر قومی اسمبلی کا اجلاس جو ہے وہ اسد کیسر کی زیر صدارت جو ہے وہ شروع ہو جائے گا. لیکن دوسری جانب ہم دیکھ رہے ہیں کہ متحدہ اپوزیشن کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس جو ہے وہ جاری تھا, اور شہباز شریف اس کی صدارت کر رہے ہیں, اور شاہزین بگٹی جنہوں نے گزشتہ روز حکومت کو خیر آباد کیا تھا وہ بھی اس اجلاس میں شریک ہیں. اور جب وہ پہنچے ہیں اجلاس میں شرکت کے لیے تو ان کا بھرپور جو ہے وہ استقبال کیا گیا ہے. دوسری جانب جس طرح رانا طارق نے بتایا کہ آج کا جو ایجنڈا ہے قومی اسمبلی کا اجلاس ہے اس کا ایجنڈا ہے, اور جو نکات ہیں وہ بھی جاری کر دیے گئے ہیں. 27 نکات جو ہے وہ اس ایجنڈے میں شامل ہیں. اس میں 2 اہم نکات جو ہیں وہ یہ ہیں کہ ایک تو تحریک عدم اعتماد جو کہ وزیر اعظم کے خلاف پیش ہونے جا رہی ہے, اس پر بحث کے لیے جو ہے وہ تحریک پیش کی جائے گی. اگر 20% اراکین جو ہے وہ اس کو منظور کر لیتے ہیں تو اس کے بعد باقاعدہ اس پر بحث ہوگی, 2 سے 3 روز اس میں بحث ہوگی, اور اس کے بعد جو ہے وہ ووٹنگ کا عمل جو ہے وہ شروع ہوگا. دوسرا جو ہے وہ جنوبی پنجاب کا جو آئینی بل ہے صوبے کا وہ آج پیش ہونے کا امکان ہے, جو کہ جس طرح ڈاکٹر بابر روان نے بھی بتایا کہ شاہ محمود قریشی جو ہیں جنہوں نے گزشتہ ہفتے جو ہے وہ اس بل کے حوالے سے جو ہے وہ پیش رفت سے متعلق پارلیمنٹ میں جو ہے وہ اسپیکر سے بھی ملاقات کی تھی, ڈپٹی اسپیکر سے بھی, اور سیکرٹری قومی اسمبلی کو انہوں نے جو اس حوالے سے وہ بھی اس اجلاس میں جو ہے وہ اپنا بل جو ہے وہ پیش کریں گے. اسی طرح مختلف جو قائمہ کمیٹیز ہیں ان کی جانب سے جو بل منظور کیے جاتے ہیں یا ان کو جو بھیجے جاتے ہیں اس پر جو ہے وہ پیش رفت کا جو ہے وہ جائزہ لیا جائے گا. اسی طرح جو دیگر جو ہے وہ صدارتی آرڈیننس ہیں یا دوسرے جو آرڈیننس ہیں اس حوالے سے بھی جو ہے وہ تحریکیں جو ہے وہ پیش کی جائیں گی. لیکن سب سے اہم جو ایجنڈے میں 2 چیزیں ہیں وہ ایک تو تحریک عدم اعتماد ہے جو کہ وزیر اعظم کے خلاف جمع ہوئی تھی, اس حوالے سے پیش رفت کا امکان ہے, اور دوسرا جو شاہ محمود قریشی نے اپنا جنوبی پنجاب جو آئینی صوبہ ہے اس حوالے سے جو ہے وہ بل پیش کرنا ہے. جی ٹھیک ہے, حسین ہمارے ساتھ موجود ہوئے, ہمیں جوائن کیا ہے بیورو چیف اسلام آباد سہیل اقبال بھٹی نے. سہیل, بابا روان کی جو گفتگو ہے وہ بھی آپ سن رہے تھے, ان کی جانب سے کہا گیا کہ ہم پھر سے سرپرائز دینے کے لیے تیار ہیں اپوزیشن کو, اور ان کی جانب سے اس بات کا مکمل اعتماد کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ تحریک عدم اعتماد جو ہے وہ ناکام ہوگی. دوسری جانب پارلیمنٹ لاجز میں اس وقت جو ہے اپوزیشن, مشترکہ اپوزیشن جو ہے وہ بھی حکمت عملی بنا رہی ہے, تو صورتحال کس طرف جاتی دکھائی دے رہی ہے اس بحث میں آپ کو؟ دیکھیے, پاکستان تحریک انصاف کے ارکان پارلیمنٹ اس وقت بھرپور اعتماد کا مظاہرہ کر رہے ہیں. ظاہر سی بات ہے عمران خان نے بھی جس اعتماد کا مظاہرہ کرتے ہیں, اسی وجہ سے ان کے ارکان پارلیمنٹ بھی اس اعتماد کا مظاہرہ کرتے ہیں. لیکن اگر دیکھا جائے تو اس وقت جو ٹف ٹائم ہے, جو پریشانی سے دو چار ہے, وہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے, وہ مرکز میں ہو یا پنجاب میں. جیسا کہ پنجاب کے اندر بھی آج تحریک اعتماد وزیر اعلیٰ پنجاب کے خلاف جمع ہو چکی, اور جو وزیر اعظم عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد کا معاملہ تھا اس کے اوپر تاخیر ضرور ہوئی, لیکن الٹیمیٹلی آج وہ دن آ پہنچا ہے جب اسپیکر قومی اسمبلی نے کی منظوری سے باضابطہ طور کے اوپر ایجنڈا جاری ہوا آج کا, اور اس کے اندر مینشن ہے کہ آج باضابطہ طور کے اوپر تحریک ایوان میں پیش ہوگی اور تحریک عدم اعتماد کی باضابطہ کارروائی آئین اور قانون کے مطابق شروع ہوگی. اب سارا معاملہ ہے نمبر گیم کا. اس حوالے سے اب تک کی جو صورتحال ہے اس کا اگر ہم جائزہ لیں تو پاکستان تحریک انصاف جس اعتماد کا اظہار کر رہی ہے عملی طور کے پر اس کی جو پوزیشن ہے وہ کافی ہمیں کمزور دکھائی دے رہی ہے.
हुकूमत के पास तमाम तर ऑप्शंस हैं। प्राइम मिनिस्टर ने भी उन ऑप्शंस को इस्तेमाल करने का सिलसिला शुरू किया और उसके अंदर जो दो सबसे बड़े जो एक डिफाइनिंग जो फैक्टर थे, एक इत्तेहादी हैं और दूसरा उनके नाराज अरकान हैं। पहले बाद उनका जब जवाब जमा हुआ तो हुकूमत की जानिब से ये दावा किया गया कि जो नाराज अरकान में से 7 से 8 लोग हैं वो वापस आने को तैयार हैं और वो आ जाएंगे। इसके साथ ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान ये दावा भी करते रहे कि मुस्लिम लीग नून के अरकान भी उनके साथ राब्ते में हैं और जल्द आप हमारे साथ देखेंगे, लेकिन कोई रुकन अभी तक ऐसा सामने नहीं आया। उसके बाद जो दूसरा इंपॉर्टेंट फैक्टर था वो इत्तेहादियों का मामला था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा मुसलसल कोशिशों के बावजूद अभी तक जो दो बड़े इत्तेहादी हैं, बिलखसूस पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ और MKM, उनकी तरफ से क्लियर कट वो अनाउंसमेंट हासिल नहीं कर सके जो कि प्राइम मिनिस्टर के। अच्छा सुहेल, एक तरफ तो हुकूमत जो है वो नाकाम दिखाई दे रही है कि इत्तेहादियों को मनाने में तमाम तर जो इत्तेहादी है वो हतमी तौर पर हुकूमत का साथ देने के हवाले से मौक़िफ़ नहीं अपना रहे, जबकि दूसरी जानिब बाबर अवान साहब का ये जुमला कि सारा पिंड भी मर जाए तो शहबाज और हमजा नंबरदार नहीं बन सकते, ऐसा कौन सा सोने का सिक्का है जिस पर हुकूमत इस वक्त रिलाय कर रही है? देखिए, इस वक्त आखिरी दिन तक जब इमरान खान और उनके अरकान वो भरपूर अपने कॉन्फिडेंस का मुजाहरा करेंगे। वो किसी लम्हे पे ये फील नहीं होने देंगे कि क्या मामला है। हुकूमत के पास 2-3 ऑप्शन थे जिसकी वजह से वो ये सोच रहे थे कि हम इस सारे मामले को नाकाम करने में कामयाब हो जाएंगे, इत्तेहादी नाराज अरकान। लेकिन उसके साथ साथ हुकूमत जो वजीर पार्लिमानी अमूर का जो जिस तरफ इशारा कर रहे हैं, उनकी सारी कोशिश थी कानूनी और आईनी, उनकी रिकमेंडेशन के ऊपर एक सदारती रेफरेंस तैयार हुआ और अल्टीमेटली वफाकी हुकूमत वो रेफरेंस लेकर सुप्रीम कोर्ट में पहुंच चुकी है, जहां पर समातें हो चुकी हैं। कल दोबारा समात होनी है। बाबर अवान साहब का ये व्यू पॉइंट था कि जब हम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जाएंगे और हम जब आर्टिकल की तशरीह के हवाले से हम बात करेंगे और जिसके अंदर अरकान को वोट डालने का मामला और उनकी ताहयात नाहली के मामले के हवाले से हम ये रिकमेंडेशन, ये इंटरप्रिटेशन हासिल कर सकते हैं। अगर ये हमें तशरीह मिल गई तो वो हमारे तमाम अरकान जो अपोजिशन के साथ जा चुके हैं, जो कुछ सिंध हाउस में हमें दिखाई दिए, जो आए रोज हमारे खिलाफ नाराजगी के इजहार करते हैं, और वैसे भी हुकूमत के पास भी एक लिस्ट मौजूद है, तो 35 से 38 सरकार हैं, तो ये वो सारे अरकान वोट डालने से भी कासिर हो जाएंगे और अगर इन्होंने कोई अटेम्प्ट की तो ताहयात में। अच्छा सुहेल, आपने भी जिक्र किया ये सदारती रेफरेंस आर्टिकल 63 है जिसकी तशरीह सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त मौजूद है, ये केस चल रहा है। इस केस की आज समाअत हुई और इसमें ये पॉइंट भी सामने आया, एक अहम पॉइंट है जो कि जजेस के पैनल में से एक जज ने रेज किया कि अगर नाहली जो है उसका फैसला आ जाता है, आर्टिकल 63A में इस बात की तशरीह कर दी जाती है कि पार्टी से जो मुनहरिफ होगा वो नाअहल करार दे दिया जाएगा, फिर तो अदालत यहाँ से ये कहा गया है कि वजीर आजम और मुनहरिफ अरकान दोनों ही फारिग हो जाएंगे और इस सूरत में भी वजीर आजम इमरान खान को एतमाद का वोट लेना पड़ जाएगा अगर आर्टिकल 63A का फैसला बजायर हुकूमत के हक में भी आ जाता है तो। जी बिल्कुल बिल्कुल, ये बिल्कुल ऐसा ही है। अभी तो चूंकि ये मुख्तलिफ जजेस से ये रिमार्क सामने आ रहे हैं, हतमी फैसला आना भी बाकी है, लेकिन इस वक्त तक की मुख्तलिफ माहिर कानूनीन, आइन के माहिर और उसके साथ साथ एक ऐसा इदारा जो इलेक्शंस और पार्लियामेंट के मामला के मुतल्लिक कड़ी नजर रखता है, जिसका नाम टिल्डेट है, उनकी जानिब से भी ये एक डेफिनेशन सामने आ चुकी थी कि जितने भी कोई नाराज अरकान अगर वो पार्टी सरबराह की डायरेक्शन के बरक्स, पार्टी की हिदायत के बरक्स वोट कास्ट करते हैं, पहली बात ये बिल्कुल वाज़ेह है कि उनका वोट कंसीडर होगा, भले वो पार्टी की मंशा के खिलाफ हो। उसके बाद उसके खिलाफ वोट कंसीडर हो जाएगा। उसके बाद पार्टी उसके खिलाफ स्पीकर के थ्रू इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को कार्रवाई की इस्तदा करेगी और उस मामले के अंदर मैक्सिमम 20 कानून को इस बात की बिल्कुल वाज़ेह है। लेकिन बाबर अवान साहब का थीसिस ये था कि हम इन अरकान को वोट डालने से भी रोक सकते हैं और उसके साथ साथ जिसने पार्टी की डायरेक्शन के बरक्स वोट कास्ट किया वो ताहयात नाअहल तस्वुर होगा, उसकी मैक्सिमम सजा होनी चाहिए और हम इंटरप्रिटेशन ये हासिल करने में कामयाब होंगे। अल्टीमेटली फैसला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का ना बाकी है, लेकिन जब तक रिमार्क सामने आए हैं उसमें लगता ये है कि चूंकि किसी कानून के अंदर ऐसे रुकन की सजा के खिलाफ ताहयात नाअहली हो, 10 साल की नाअहली हो, 20 साल की नाअहली हो, इस हवाले से कानून बिल्कुल खामोश है, आइन भी खामोश है, उसके अंदर इसको डिफाइन नहीं किया गया। तो इसी हवाले से कुछ रिमार्क ऐसे भी सामने आए थे कि अगर किसी को ताहयात नाअहल करना है या मैक्सिमम सजा देनी है तो ये मामला सजा का मंजूरी से मुतल्लिक कानून पार्लियामेंट मंजूर करेगी और पार्लियामेंट में ये मामला जाएगा, फिर फ्यूचर में इम्प्लीमेंट हो सकता है। तो अल्टीमेटली अभी हमें वेट करना होगा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से इसके ऊपर हतमी क्या फैसला आता है। लेकिन इसी वजह से हम कह रहे हैं कि जो अब तक जो जितने हुकूमत की जितनी एफर्ट थी, जो स्ट्रेटजी थी,
وہ کسی جگہ کے اوپر کوئی مؤثر طریقے سے ہمیں کارگر ثابت ہوتے دکھائی نہیں دے رہی، اس لیے کافی پریشان کن صورتحال کا سامنا ہے اور اتحادیوں کی جانب سے کمفرٹ زون حکومت کو نہیں مل پا رہا، اور جب تک ناراض اراکین کا معاملہ ہے وہ ڈیفینیٹلی 30-35 کے لگ بھگ موجود ہیں، اور انہیں روکنے کے حوالے سے اور ان کی صلاحیت تحلیل کے حوالے سے کوئی اگر تشریح ایسی نہیں آتی، کوئی ڈائریکشن نہیں آتی، تو پھر یقینی طور کے اوپر یہ ون سائیڈڈ معاملہ ہو جائے گا، جس کے نتیجے میں پرائم منسٹر کو کافی پریشانی کا سامنا ہوگا۔ جی ٹھیک ہے۔ اچھا حسین، 4 بجے کا ٹائم دیا گیا تھا اس قومی اسمبلی کے اجلاس کے لیے، بحث شروع ہونا تھی، اب 4 بجے سے اوپر ٹائم ہو چکا ہے، کیا اس وقت بھی قومی اسمبلی جو اراکین ہیں ان کی آمد کا سلسلہ جاری ہے؟ کس بات کی تاخیر ہے؟ جی بالکل، اگر اراکین کا جائزہ لیا جائے تو جو اپوزیشن کے اراکین ہیں وہ تو یہاں پر پہلے ہی پہنچ چکے ہیں، اور تقریباً 3:15 بجے ہی تمام اراکین جو متحدہ اپوزیشن سے جن کا تعلق تھا وہ پہنچ چکے تھے، ان کا باقاعدہ اجلاس بھی ہوا۔ اجلاس میں ہم نے ان کی اسٹرینتھ بھی دیکھی، ایک خاصی تعداد جو ہے وہ پہنچی ہوئی تھی اجلاس میں شرکت کرنے کے لیے، اور پارلیمانی